अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ज़ूम लेक्चर का जो है वो वीक 10 जो है वो हमारा चल रहा है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, हालात भी बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। आप लोग भी नमाज़ पढ़ के बाकायदगी से दुआ करते रहें कि इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ हमारे स्कूल की रौनकें बल्कि पूरी दुनिया की रौनकें दोबारा से बहाल हो जाएं। तमाम सिलसिले जो हैं वो वैसे ही शुरू हो जाएं। अच्छा जी, आज जो हम लोग इस्लामियत में जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, उससे पहले मैं ये बात आप लोगों से करना चाहूँगी कि लास्ट वीक हम लोगों ने कौन सा चैप्टर पढ़ा था? कुछ आइडिया है आप लोगों को? जी बेटे, कौन सा चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा था? शाबाश, ग़ज़वे अहज़ाब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाने के लिए कफ़ारे मक्का के साथ बहुत सारी जंगें लड़ी थी और उनमें से एक ग़ज़वे अहज़ाब भी। और इसका एक नाम है, दो नाम है? गुड, उसके दो नाम थे भाई, ग़ज़वे अहज़ाब और ग़ज़वे खंदक। ठीक है। और कुरान पाक में बाकायदा ग़ज़वे अहज़ाब के नाम से जो है वो सूरत भी है जिसमें ये तमाम सूरत हाल बयान की गई है। ओके जी, आते हैं अपने आज के सबक की तरफ। आज का जो सबक लिया गया है वो आपका बाब दोम ईमानियात और इबादात में से लिया गया है। टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, दुनिया और आखिरत। जिस दुनिया में हम लोग रह रहे हैं और जिस दुनिया में हम लोगों ने एक दिन अपने अल्लाह के सामने, अपने अल्लाह के पास जाना है, ये दोनों दुनिया में क्या फ़र्क है, कैसे हमें यहाँ पे रहना है, क्या आगे होगा, ये पढ़ेंगे इंशाल्लाह आज इस सबक में। जब आप इस लेसन को पढ़ लेंगे, ठीक है, तो आप मेरा बेटा इस काबिल हो जाएंगे कि आप इसकी लेसन की अच्छे से पढ़ाई कर सकें, इस्लाम के मानी मफ़हूम को सही तरीके से समझ सकें, इस्लाम के मुताबिक दुनिया क्या है और इस्लाम के मुताबिक आखिरत की ज़िंदगी क्या है और क्या कुछ होगा। इस सारी डिटेल को आप जानेंगे इस सबक में। लेसन बेटे आपके सामने, दुनिया क्या है? कुछ आइडिया है आप लोगों को? क्या है दुनिया? दुनिया बेटे एक इम्तिहान गाह है, एक आजमाइश की जगह है। ठीक है, जहाँ पे हम लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जब हम लोग अपने रब पे ईमान रखते हैं, अपने रिसालत यानी कि अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा 1,24,000 पैगम्बर वो आए दुनिया में, उन पे भी हम लोग ईमान रखते हैं। और उसके बाद आखिरत, ये भी इस्लाम के बेटा बुनियादी अकीदा है। और जो इस पर ईमान नहीं लाता तो वो इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता। जिस तरह हम अपने रब को एक मानते हैं, वाहिद मानते हैं, राज़िक, खालिक और मालिक मानते हैं, बिल्कुल इसी तरह अकीदा रसालत, अल्लाह ताला के रसूलों पर यकीन रखने का नाम। जबकि आखिरत क्या है? दुनिया की ज़िंदगी जब ख़त्म हो जाएगी, दोबारा इंसानों को ज़िंदा किया जाएगा, जज़ा और सज़ा का दिन होगा, उसको अकीदा आखिरत कहते हैं। ठीक है, हम सब बाहैसियत मुसलमान इस बात पर ईमान रखते हैं कि ये पूरी कायनात एक दिन ख़त्म हो जानी है और हर जानदार को हर उसको एक ना एक दिन मौत का जायका चखना है। हमारे सामने दुनिया से बड़े बड़े लोग चले गए, हम लोगों ने भी इस दुनिया से अपने मुकर्रर वक्त पर जो है वो चले जाना है। जो ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हमें दी तो उसका मकसद ये है कि हम अपने रब की इबादत करें, अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारें, अगर दुनिया में कामयाब होना चाहते हैं और आखिरत में भी अपने रब की शर्मिंदगी से बचना चाहते हैं। तो अब आप लोगों को सबको पता है कि हम लोग जो कुछ यहाँ पे करेंगे उसका वही सिला, वही बदला, वही अजर हमें आखिरत की ज़िंदगी में मिलेगा। ठीक है, और दुनिया को आखिरत की खेती कहा गया है, दुनिया आखिरत की खेती है। अच्छा, इसकी एग्जाम्पल इस तरह से लेते हैं कि एक किसान सुबह से शाम तक मेहनत करता है अपने खेतों में, हल चलाता है, बीज बोता है, फिर ठीक है, फिर उसकी फसल जो है वो पक के तैयार होती है। अगर उसने गंदम की फसल बोई है तो वो गंदम की फसल ही काटेगा, ऐसे ही है ना। अगर उसने कपास बोई है तो कपास काटेगा, अगर चावलों की फसल उसने बोई है, काश्त की है, तो जाहिर है वो वही चावलों की काश्त जो है वो फसल काटेगा। यहाँ पे कहने का मकसद ये है
کہ کبھی ایسا ہوا کہ کسان نے گندم کے بیج بوئے اور چاولوں کی فصل کاٹی؟ نہیں نا، جو بوئے گا، جس چیز کی فصل کاشت کرے گا، اسی چیز کی فصل کو کاٹے گا، ایسے ہی ہے۔ تو اسی طرح میرا بیٹا، ایک طالب علم، یہاں ایک ایگزامپل تو کسان کی ہو گئی، ایک لیتے ہیں آپ لوگوں کی۔ آپ لوگ، ایک بچہ ایسا ہے جو سارا سال محنت نہیں کرتا، اپنا سارا وقت کھیل کود میں ضائع کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب اس کے ایگزام ہوں گے، ٹھیک ہے، فائنل ایگزام ہے یا فرسٹ ٹرم ایگزام ہے، تو کیا وہ دوسری کلاس میں پروموٹ ہوگا، یا وہ اس ایگزام میں کامیابی حاصل کر سکے گا، جب اس نے سارا سال کچھ پڑھا ہی نہیں ہے؟ نہیں نا، بالکل میرا بیٹا اسی طرح یہی دنیا اور آخرت کا فرق ہے کہ دنیا کو آخرت کی کھیتی اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ جو اعمال، جس طرح کے اعمال ہم اس دنیا میں کریں گے، اسی طرح کے اعمال جو ہیں اس کے مطابق ہمیں جزا اور سزا ملے گی۔ نیک کام کریں گے ڈیفینیٹلی جنت ملے گی، برے کام کریں گے تو جہنم کی سزا ملے گی، ایسے ہی ہے نا۔ اب یہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ سورت الزلزال میں آیت نمبر جو ہے 7 اور 8 ہے، اس میں ارشاد فرماتا ہے کہ پھر جس نے ایک ذرہ کے برابر نیکی بھی کی ہوگی تو وہ اس کے نتیجے کو دیکھے گا، اور جس نے ایک ذرہ کے برابر بھی بدی کی ہوگی، برائی کی ہوگی، تو اس کے نتیجے کو دیکھے گا۔ اب اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود بخود ارشاد، یعنی کہ ہمیں سمجھا رہا ہے، خود ارشاد فرما رہا ہے کہ جس نے دنیا میں رہتے ہوئے نیک کام کیے ہوں گے، نیکی کی ہوگی، تو ظاہر ہے اس کے مطابق اسے صلہ ملے گا، اور جس نے برائی کی ہوگی اس کو بھی اس کا نتیجہ ضرور ملے گا۔ تو ہمیں کیا چاہیے کہ جتنی زندگی اس رب کریم نے دی ہوئی ہے، جتنی زندگی، اس کو بے مقصد کاموں میں مت گزاریں، اس وقت کو ضائع مت کریں۔ جس مقصد کے لیے ہم لوگ اس دنیا میں، ہمارے رب کریم نے ہمیں بھیجا ہے، اس کے احکامات کے مطابق، سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ نیکی کریں، بھلائی کریں، خیر خواہی کو اپنی عادت بنائیں، تب ہماری دنیا اور آخرت کی زندگی سنور سکتی ہے۔ ہمیں ہر لمحہ اپنے اللہ تعالیٰ سے بیٹے یہی دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ، ہمیں دنیا کی زندگی میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت کی زندگی میں بھی بھلائی عطا فرما۔ ٹھیک ہے، لیسن کی سمجھ آ گئی سب کو اچھے سے؟ کوئی کویشچن آپ لوگوں نے کرنا ہو؟ دیکھیں، میں نے آپ کو 2 ایگزامپلس دی، ایک تو کسان کی دی اور ایک آپ لوگوں کی دی۔ ایک اسٹوڈنٹ جو کچھ نہیں کرے گا تو وہ تو پھر کامیاب نہیں ہوگا، اور ایک اسٹوڈنٹ جو سب کچھ کرے گا، ٹھیک ہے، وہ ٹائم پہ سوتا ہے، ٹائم پہ اٹھتا ہے، ٹائم پہ کام کرتا ہے، سارے کام اپنے ٹائم پہ کرتا ہے، اسٹڈی کو امپورٹنس دے رہا ہے، ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے ڈیفینیٹلی وہ بہت اچھے مارکس لے گا۔ تو بیٹے بالکل یہی حساب دنیا اور آخرت کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو کوشش کرے میرا بیٹا کہ جتنا ٹائم اللہ پاک نے دیا ہوا ہے اسے اپنے رب کے سنت نبی کے مطابق گزاریں، تاکہ کل کلاں کو جب ہم اپنے اللہ کے حضور جائیں تو ہمیں شرمندگی نہ ہو۔ ٹھیک ہو گیا؟ اوکے جی، لیسن کو آپ لوگوں نے ڈیٹیل سے پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے فل ان دی بلینکس اور MCQs کو سالو کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ اور اس کے بعد میرا بیٹا آپ لوگوں نے اسلامیت کی کاپی پہ لیسن نیم لکھ کے، املا کے الفاظ کی ہیڈنگ دے کے، مارجن لائن ڈیٹ اور ڈے لکھے، بڑی اچھی سی لکھائی میں، بڑی خوبصورت رائٹنگ میں آپ لوگوں نے املا کے الفاظ اور پیراگراف کو لکھنا ہے میرا بیٹا۔ املا کی تیاری ریڈ رجسٹر پر کرنا آپ نے نہیں بھولنا۔ اس کے بعد سیکنڈ ڈے آپ کیا کریں گے؟ آپ اسی لیسن کے ڈیٹ اور ڈے سیکنڈ ڈے کی آپ وہاں پہ ریڈی کریں گے، لیسن نیم لکھیں گے، کوشچنز آنسر لکھیں گے، اور پھر آپ لوگ اسے GCR میں اپلوڈ کریں گے تاکہ آپ کی ٹیچر آپ کا کام باقاعدگی سے اور ٹائم پہ چیک کر سکے۔ ٹائم پہ کام سینڈ کرنا مت بھولیے گا۔ سوال نمبر 1، سوال نمبر 2، سوال نمبر 3 اور سوال نمبر 4، یہ 4 کوشچنز ہیں، 4 کے 4 آپ کریں گے۔ اس میں ایک اینڈ والا جو ہے وہ لانگ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور باقی جو ہیں وہ 3 آپ کے شارٹ ہیں۔ بہت خوبصورت سی رائٹنگ میں آپ لوگوں نے یہ کام کرنا ہے اور ٹائم پہ سینڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بیٹے آپ لوگوں کا تھا گھر کا کام۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو میرا بیٹا۔ تھینک یو سو مچ۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی خیر و عافیت میں رکھے۔ ملیں گے انشاءاللہ نئے ہفتے ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنی ٹیچر کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے میرا بیٹا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔